बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ऐसे ही सच्चे वाक़या को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आखिर बीबी आयशा हजरत अली से सारी जिंदगी नाराज क्यों रही? दोस्तों, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे चहीती बीबी हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हजरत अली की एक बात की वजह से उनसे इतना ज्यादा गुस्सा हो गई कि फिर सारी जिंदगी कभी भी हजरत अली से बात ना की। वो हजरत अली से इतना गुस्सा रहती कि उनका नाम तक लेना भी गवारा ना करती। आखिर यही नाराजगी इतनी आगे पहुंची कि हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा व हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हों के बीच एक ऐसी जंग हुई कि जिसे जंग जमल कहा जाता है, और उसमें हजारों सहाबा इकराम का पाकीज़ा खून बहाया गया। हजारों औरतें बेवा हो गई और हजारों बच्चे यतीम हो गए। तो दोस्तों, आखिर हजरत आयशा व हजरत अली के बीच आपस की इस नाराजगी की शुरुआत कहाँ से हुई? तो चलिए पहले उस पर नजर डालते हैं। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा की जिंदगी में एक बड़ा अजीब वाकया पेश आया। वो ये कि जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गजवा बनी मुस्तलक में तशरीफ ले आए तो वहां से वापसी पर काफिले को अलग अलग हिस्सों में बांट दिया गया। अब जिस काफिले के लोग जैसे जैसे तैयार होते रहते तो चलते रहते, सैकड़ों बल्कि हजारों ऊंट होते थे, चलते हुए भी घंटों लगा करते थे। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने सोचा कि काफिले को तो जाना ही है, लेकिन पता नहीं अभी कितना वक्त लगेगा, क्यों ना मैं कज़ाए हाजत पेशाब वगैरह से फारिग हो जाऊं। उस वक्त हाजत के लिए खेतों में जाया करते थे, लिहाजा आप रजी अल्लाह ताला अन्हा दूर चली गई ताकि फरागत हासिल कर सके। जब फारिग होकर वापस आई तो आपने हौदस में बैठना था कि जिसको सवारी के ऊपर रखा जाता था। इतने में हजरत आयशा ने महसूस किया कि मैंने गले में एक हार पहना हुआ था, वो कहीं टूट कर गिर गया है। सोचा कि अभी तो रवाना होने में वक्त लगेगा, इसलिए मैं जाकर हार तलाश कर लेती हूँ। आप रजी अल्लाह ताला अन्हा हार तलाश करने वापस उसी खेत की तरफ गई। पीछे सहाबा इकराम ने सोचा कि हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा वापस तो आ ही गई थी, लिहाजा हौदस में बैठ भी गई होंगी, इसलिए 4-5 आदमियों ने हौदस को उठाकर ऊंट पर सवार कर दिया। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा उम्र में कम थी और वजन भी कम था। 4-5 आदमी उठाने वाले थे तो उनको पता भी ना चला कि आप अंदर बैठी हैं या नहीं। अब काफिले के लोग तो वहां से चले गए। जब हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा वापस आई तो देखा कि वह जगह तो खाली है और काफिला जा चुका है। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा बहुत परेशान हुई, लेकिन दूसरी तरफ आपको इत्मीनान भी था कि जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चलेगा कि मैं पीछे छूट गई हूँ तो किसी न किसी को जरूर भेजेंगे, इसलिए आप रजी अल्लाह ताला अन्हा वहीं पर बैठ गई। थोड़ी देर बाद आप रजी अल्लाह ताला अन्हा पर नींद गालिब आ गई तो आपने अपने ऊपर चादर डाल ली और सो गई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत थी कि सहाबा में से किसी एक सहाबी को हुक्म दिया जाता था कि जब सारा काफिला किसी जगह से चला जाए तो अगर रात का वक्त हो तो सुबह के वक्त वो सहाबी वहां आकर देखे कि कहीं कोई चीज छूट तो नहीं गई। लिहाजा एक बदरी सहाबी हजरत सफवान रजी अल्लाह ताला अन्हु को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस काम पर लगाया था। तो वह सहाबी जब उस जगह पर आए तो किसी को वहां लेटा हुआ पाया। करीब आए तो उन्होंने पहचान लिया कि यह तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीबी हजरत आयशा है। उन्होंने ऊंची आवाज में इन्नल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा। उन सहाबी की आवाज सुनकर हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा की आंख खुली तो आपने चादर से अपने आप को पूरी तरह ढांप लिया। उन सहाबी ने आपके लिए अपने ऊंट को बिठाया तो आप रजी अल्लाह ताला अन्हा ऊंट पर सवार हो गई। उन सहाबी ने मुहार पकड़ी तो और चल पड़े, यहाँ तक कि जब वह उस काफिले के पास पहुंचे तो काफिले में जो मुनाफिक मौजूद थे उन्होंने देखा तो कहने लगे कि इसमें तो कुछ ना कुछ बात होगी। मुनाफिक लोग तो पहले ही ऐसे मौकों की तलाश में रहते थे कि जिससे मुसलमानों को और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ पहुंचा सके।
लिहाजा उन्हें बातें करने का मौका मिल गया और ये मुनाफिक कहने लगे कि नाउजुबिल्लाह, हजरत आयशा ने उन सहाबी के साथ कुछ गंदा काम किया है, इसी वजह से वो काफिले से पीछे रह गई थी। लिहाजा जब मदीना पहुंचे तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात का पता चला कि मुनाफिक लोग मेरी आयशा पर ऐसा गंदा इल्जाम लगा रहे हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ा सदमा हुआ। लेकिन धीरे धीरे लोगों में ये बात फैलना शुरू हो गई। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैं काफिले से वापस आकर 1 महीने तक बीमार रही और कमजोर भी हो गई। एक दिन मैं एक सहाबिया हजरत उम्मे मस्तर रजी अल्लाह ताला अन्हा के साथ गजाए हाजत, पेशाब वगैरह के लिए रात को बाहर खेतों की तरफ निकली। रास्ता चलते एक जगह पर उन सहाबिया रजी अल्लाह ताला अन्हा को ठोकर लगी तो उन्होंने अपने बेटे को बद्दुआ दी। तो हजरत आयशा फरमाती है कि मैंने उनसे कहा कि आप अपने बेटे के लिए बद्दुआ क्यों कर रही हो? तो वो कहने लगी कि ए आयशा, क्या तुम्हें पता नहीं कि वह तुम्हारे बारे में क्या बातें करता है? तो हजरत आयशा ने पूछा कि आखिर वो मेरे बारे में क्या कहता है? इस पर उन सहाबिया ने हजरत आयशा को सारी बातें बता दी कि ए आयशा, तुम्हारे बारे में सारे शहर में ऐसी ऐसी गंदी बातें हो रही है। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब मैंने ये सुना तो मेरा दिल पर बहुत बड़ा सदमा लगा और जल्दी से घर वापस आकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतजार करने लगी। जब आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद से तशरीफ लाए तो मैं आपके सामने आई और सलाम किया। आपने सलाम का जवाब दिया लेकिन चेहरा दूसरी तरफ फेर लिया। मैं दूसरी तरफ से आई मगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी निगाहें दूसरी तरफ कर ली। आपकी खामोश निगाहों ने मुझे बहुत सारी बातें सिखा दी कि इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत पर बोझ है और आप मुझसे कोई बात नहीं करना चाहते हैं। मैंने सोचा कि चलो मैं अपने माँ बाप के घर चली जाती हूँ ताकि सही हालात का पता चल सके कि आखिर मेरे बारे में कैसी कैसी बातें की जा रही है। तो मैंने घर जाने की इजाजत चाही तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारे से फरमा दिया कि हाँ चली जाओ। हजरत आयशा फरमाती हैं कि जब मैं घर पहुंची तो मेरी अम्मी ने दरवाजा खोला। मैंने देखा कि मेरी अम्मी की आंखें रो रो कर लाल हो चुकी है। परेशान चेहरे के साथ वो मेरे सामने खड़ी है। मैंने पूछा, अम्मी क्या हुआ? लेकिन वो बिल्कुल खामोश रही, मुझे कोई जवाब ना दिया और उनकी आंखों से आंसू टपकना शुरू हो गए। मैंने पूछा, अम्मी मेरे अब्बू किधर है? तो उन्होंने चारपाई की तरफ इशारा कर दिया। मैंने देखा कि मेरे अब्बू हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु चारपाई पर बैठे कुरान पढ़ रहे हैं। एक एक आयत पर उनकी आंखों से आंसू बराबर गिरते जा रहे थे। हजरत आयशा फरमाती हैं कि जब मैंने घर में भी ऐसा गम का माहौल देखा तो मेरी तबीयत और ज्यादा परेशान हो गई। मैंने सोचा कि मैं क्या करूं कि जिन पर मुझे भरोसा था, जो मेरी जिंदगी के रखवाले थे, वो भी आज मुझसे नाराज हैं। माँ बाप भी आज जुदा है। मैं आज कहाँ जाऊंगी? दिल में ख्याल आया कि क्यों ना मैं अपने अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो जाऊं। इसलिए हजरत आयशा फरमाती हैं कि मैंने वजू किया और घर के एक कोने की तरफ जाने लगी तो अम्मी ने पूछा, ए आयशा किधर जा रही हो? क्योंकि उनको डर लग रहा था कि मेरी बेटी परेशान है, ऐसा ना हो जाए कि कोई बड़ा फैसला करके खुद को हलाक ना कर ले। तो फरमाती है कि मैंने अम्मी को कहा, अम्मी मैं अपने रब के हुजूर दुआएं करने जा रही हूँ। दोस्तों, ऐसा लगता है जैसे हजरत आयशा कहना चाह रही थी कि अम्मी हाई कोर्ट तो मुझसे नाराज हो गया, इसलिए अब मैं सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाने जा रही हूँ। हजरत आयशा फरमाती हैं कि मैंने मुसल्ला बिछाया और सजदे में सर रखकर दुआएं मांगनी शुरू कर दी कि ए मिस्कीनों, ए परवरदिगार, ए फरियादियों की फरियाद सुनने वाले अल्लाह, ए मजलूमों के सहारा, ए कमजोरों की सुनने वाला आका, तेरे मकबूल बंदों पर अब भी कोई ऐसा वक्त आया तो ए अल्लाह तूने ही उसकी मदद फरमाई। ए अल्लाह, यूसुफ अलैहिस्सलाम पर इल्जाम लगाया गया तो आपने एक बच्चे से गवाही दिलवाकर उन्हें बचाया। ए अल्लाह, हजरत मरियम पर इल्जाम लगाया गया तो आपने ही उनके बच्चे से पाकदामनी की गवाही दिलवाई। ए अल्लाह, आज तेरे महबूब की आयशा तेरे दरवाजे पर हाजिर है
اور فریاد کرتی ہے کہ میرے بارے میں بھی اسی طرح کی گندی باتیں کی جا رہی ہے، تو اے اللہ تو حمیرہ کی مدد فرما، میرے شوہر نے بھی اس وقت میرا ساتھ چھوڑ دیا ہے، اب آپ کے علاوہ میرا کوئی سہارا نہیں ہے اس کمزور کو تسلی دے سکے، اے اللہ میری مدد فرما۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا رو رو کر دعائیں کر رہی تھی، ادھر دعائیں مانگی جا رہی تھی اور ادھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی میں ایک مجلس مساوات قائم کی ہوئی تھی کہ جس میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے والد حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے علاوہ باقی سارے بڑے بڑے صحابہ اکرام موجود تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سب کے بیچ غمزدہ بیٹھے ہوئے تھے، صحابہ اکرام کے چہرے پر اداسی تھی کیونکہ وہ اپنے محبوب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو غمزدہ دیکھ رہے تھے، کہ جس کی وجہ سے صحابہ اکرام کی بھی طبیعت کچھ عجیب بن چکی تھی، اس لیے کچھ صحابہ اکرام تو سسکیاں لے لے کر رو رہے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ اکرام سے پوچھا کہ اس معاملے میں تم مجھے کیا مشورہ دیتے ہو؟ تو سب سے پہلے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے آگے بڑھ کر کہا کہ اے اللہ کے رسول، اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنی عزت اور شرافت بخشی ہے کہ آپ کے بدن پر کسی گندی مکھی کو بھی بیٹھنے کی اجازت نہیں دی۔ جب اللہ نے آپ کو اتنا پاکیزہ بنایا ہے کہ آپ پر ایک گندی مکھی کو بیٹھنے کی اجازت نہیں ہے، تو آپ کے جیون ساتھی ایسے کیسے ہو سکتی ہے کہ جس کے اندر گناہوں کی گندگی ہو؟ اس لیے مجھے تو یہ چیز بالکل جھوٹ نظر آتی ہے۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کہ اے عثمان تم کیا کہتے ہو؟ تو دوستو حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے اس وقت نبوت کی صحبت کا حق ادا کر دیا تھا۔ انہوں نے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول، اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایسا بنایا کہ بادل آپ کے سر پر سایہ کیے رہتا ہے، آپ کا سایہ زمین پر نہیں پڑتا ہے، کہ ایسا نہ ہو کہ کسی کا قدم آپ کے سائے پر پڑ جائے۔ جب اللہ تعالیٰ نے آپ کی ادب کا اتنا لحاظ فرمایا کہ کسی غیر کے قدم آپ کے سائے پر نہیں پڑ سکتے، تو یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ کسی کو آپ کی پاکیزہ بیوی پر قابو حاصل ہو جائے کہ وہ ان کے ساتھ غلط کام کر سکے؟ لہٰذا یہ چیز تو ہمارے رحم و گمان سے بھی باہر ہے کہ اماں عائشہ کے ساتھ ایسا کچھ ہوا ہے۔ ان کی باتیں سن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے، لیکن تھوڑی دیر بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کہ اے علی تم اس معاملے میں کیا کہتے ہو؟ تو حضرت علی نے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول، ایک بار میں نے دیکھا کہ آپ کے جوتوں میں کچھ گندگی لگ گئی تھی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی خبر نہیں تھی، اس لیے آپ نے جب ان جوتوں کو پہننا چاہا تو اللہ نے حضرت جبرائیل کو بھیج کر آپ کو اطلاع دی کہ آپ کے جوتوں میں کچھ گندگی لگی ہوئی ہے۔ تو اے اللہ کے رسول، جب جوتوں پر گندگی لگی ہوئی تھی تو آپ کو بتا دیا گیا، تو اگر آپ کے گھر والوں کے ساتھ کوئی ایسا معاملہ ہوتا تو آپ کو کیوں نہ بتایا جاتا؟ اس لیے مجھے یہ بات کچھ ٹھیک نظر نہیں آتی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پھر خاموش ہو گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اداسی دیکھ کر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ دوبارہ کہنے لگے کہ اے اللہ کے رسول، اگر آپ کی طبیعت بہت زیادہ غمزدہ ہے تو آپ چاہیں تو عائشہ کو طلاق دے دیں، آپ کے لیے بیویوں کی کون سی کمی ہے؟ اللہ تعالیٰ آپ کو کوئی اور جیون ساتھی عطا فرما دیں گے۔ ان کی یہ بات سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ تڑپ اٹھے اور کھڑے ہو کر کہنے لگے کہ اے اللہ کے رسول، آپ یہ ارشاد فرمائے کہ عائشہ سے نکاح آپ نے اپنی مرضی سے کیا تھا یا آپ کو اللہ نے کہا تھا کہ عائشہ سے نکاح کرو؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلی سے آسمان کی طرف اشارہ کر کے بتا دیا کہ یہ حکم مجھے اللہ کی طرف سے تھا کہ عائشہ سے نکاح کرو۔ تو اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگے کہ اے اللہ کے رسول، اب آپ مجھے چھوڑ دیجئے اور ان منافقوں کو چھوڑ دیجئے، میری تلوار جانے اور منافقوں کی گردن جانے، وہ اللہ کی پسند کی عورتوں کے بارے میں ایسی گندی باتیں کر رہے ہیں، میں ان سبھی کی گردن اڑا دوں گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت حضرت عمر کو محبت کی نگاہوں سے دیکھ کر حضرت عمر کے غصے کو ٹھنڈا کیا، دل سے گویا کہہ رہے ہو کہ اے عمر، اللہ تیرا نگہبان ہو،
تو نے میرے غم کو ہلکا کر دیا۔ حضرت عمر کی یہ بات سن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت کو اطمینان آ گیا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجلس سے اٹھ کر گھر چلے گئے۔ تھوڑی دیر بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس گئے تاکہ یہ معلوم کریں کہ میری عائشہ کس حال میں ہے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ سے بہت محبت کرتے تھے۔ اس لیے گھر پہنچ کر آپ نے دروازہ کھٹکھٹایا تو حضرت عائشہ کی امی نے آ کر دروازہ کھولا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ان کا رو رو کر برا حال ہو چکا ہے، اور پھر گھر کے اندر آ کر جب حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف دیکھا تو ان کی بھی آنکھیں رو رو کر لال پڑ چکی ہے۔ آپ نے پوچھا کہ عائشہ کہاں ہے؟ تو امی نے گھر کے ایک کونے کی طرف اشارہ کر دیا۔ اس وقت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سجدے میں پڑی رو رہی تھی۔ بعد میں حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت گھر میں تشریف لائے تو میرا دل کر رہا تھا کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قدموں میں چمٹ جاؤں اور جی بھر کے رو لوں کہ اے میرے حبیب، یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ کیا آپ اپنی عائشہ کو ایسے چھوڑ دیں گے؟ مگر میرے دل نے کہا کہ اے عائشہ، تو نے اپنے رب کے سامنے اپنی فریاد بیان کر لی ہے، اب اپنے رب سے ہی مانگ لے، تیرا رب تیرا نگہبان ہوگا۔ لہٰذا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پکارا کہ اے عائشہ، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سن کر حضرت عائشہ نے سجدہ پورا کیا اور آ کر چارپائی پر خاموش بیٹھ گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم قریب ہی بیٹھے ہوئے تھے۔ آپ نے بہت پیار سے سمجھاتے ہوئے کہا کہ اے عائشہ، اگر تجھ سے حقیقت کوئی ایسی غلطی ہو گئی ہے تو اپنے رب سے معافی مانگ لے، تیرا رب گناہوں کو بہت معاف کرنے والا ہے۔ تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ اس وقت تک تو میں صبر کے ساتھ بیٹھی رہی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ باتیں سنی تو میرے برداشت کے باندھ ٹوٹ گئے اور میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میں بیٹھی روتی رہی مگر خاموش تھی۔ آخر روتے ہوئے میں نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، میں وہی بات کہوں گی جو یوسف علیہ السلام کے والد حضرت یعقوب نے کہی تھی کہ میں اپنا درد صرف اپنے رب سے بیان کرتا ہوں، کیونکہ اے اللہ کے رسول، آج اگر میں کہوں گی کہ میں نے ایسا غلط کام نہیں کیا تو آپ لوگ میری بات نہیں مانیں گے، اور اگر کہہ دوں گی کہ میں نے ایسا کام کیا ہے تو آپ لوگ فوراً میری یہ والی بات مان جائیں گے۔ اس لیے میں اپنے اللہ ہی سے فریاد کرتی ہوں، وہی میرے لیے کوئی نجات کا راستہ نکالے گا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے یہ الفاظ کہے اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی طرف دیکھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماتھے پر پسینے کے قطرے تھے اور آپ کے اندر وہ حسین کپکپی دیکھی جو وحی نازل ہوتے وقت ہوا کرتی تھی۔ پھر اچانک آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کی کیفیات طاری ہونے لگی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اوپر چادر ڈال لی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں آرام سے بیٹھی تھی، دل میں خیال آ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر کر دیں گے یا نیند میں کوئی خواب دکھا دیں گے کہ میں بے گناہ ہوں، مگر میرے ماں باپ اس وقت بہت زیادہ پریشان تھے۔ میں نے اپنے والد کو دیکھا کہ وہ تڑپ رہے تھے کہ وحی نازل ہو رہی ہے، پتہ نہیں میری بیٹی کی قسمت کا کیا فیصلہ ہو۔ والد کی آنکھوں میں بھی آنسو تھے اور امی بھی رو رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرے سے کپڑا ہٹایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم چہرہ 14ویں رات کے چاند کی طرح چمک رہا تھا۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ اس وقت جب میں نے آپ کے چہرے پر خوشی کی آثار دیکھے تو میں سمجھ گئی کہ اللہ تعالیٰ نے میری برات نازل کر دی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے عائشہ مبارک ہو، اللہ کا کلام آیا ہے کہ تو بالکل بے گناہ ہے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ اس وقت میری امی کہنے لگی کہ اے عائشہ اٹھو اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا شکریہ ادا کرو، لیکن حضرت عائشہ فرمانے لگی کہ اس وقت میری توجہ صرف اللہ کی طرف تھی تو میں نے کی میں کسی کا شکریہ ادا نہیں کروں گی بلکہ میں تو اپنے اللہ کا شکریہ ادا کروں گی، اسی نے تو آج مجھے بچایا ہے، آپ سب لوگوں نے تو مجھے چھوڑ دیا تھا۔
اللہ نے حضرت عائشہ کی پاک دامنی میں پوری 18 آیتیں نازل فرمائی۔ یہی نہیں کہ صرف حضرت عائشہ کو بے گناہ فرمایا، بلکہ اللہ نے حضرت عائشہ سے فرمایا کہ اے عائشہ، تمہیں اتنے دنوں تک جو تکلیفوں میں رہنا پڑا، اس کے بدلے میں تمہارے لیے مغفرت اور بڑے عرض کی وعدہ کرتا ہوں۔ دوستو، اس کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ پھر سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں جا کر رہنے لگی، لیکن حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کو ساری زندگی حضرت علی سے ایک شکایت رہی، کیونکہ جس وقت مسجد میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سبھی صحابہ اکرام کو جمع کر کے حضرت عائشہ کے بارے میں مشورہ لیا تو سبھی بڑے بڑے صحابہ اکرام نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کی پاک دامنی کی گواہی دی، اور آخر میں حضرت علی نے بھی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پاک دامنی کی گواہی دی۔ لیکن جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ اداس دیکھا تو یہ بات بھی کہہ دی کہ اے اللہ کے رسول، اگر آپ کو عائشہ پر شک ہے تو آپ عائشہ کو طلاق دے دیں، ان کی جگہ آپ کسی دوسری لڑکی سے شادی کر لیں۔ تو یہ بات حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کو پہنچی کہ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مجھے طلاق دینے کا مشورہ دیا ہے اور کہا ہے کہ مجھے چھوڑ کر کسی دوسری لڑکی سے شادی کر لے۔ تو حضرت عائشہ پھر حضرت علی سے اتنا زیادہ غصہ ہو گئی کہ ساری زندگی کبھی بھی ان سے بات نہ کی۔ دوستو، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بیان کیا جائے گا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی اسی ناراضگی کی وجہ سے ان کے اور حضرت علی کے درمیان ایک ایسی جنگ ہوئی کہ جس میں ہزاروں صحابہ اکرام ایک دوسرے کے سامنے تلواریں لے کر کھڑے ہو گئے، اور پھر پوری رات وہ جنگ چلی اور صحابہ اکرام ایک دوسرے کا خون بہاتے رہے، یہاں تک کہ صبح ہوتے ہوتے ہزاروں صحابہ اکرام شہید ہو چکے تھے، ہر طرف خون ہی خون بکھرا ہوا تھا۔